بَلْ يُرِيدُ الْإِنسَانُ لِيَفْجُرَ أَمَامًا مگر انسان چاہتا ہے کہ آگے کو خود سری کرتا جائے. يَسْأَلُ أَيَّانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہوگا. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ جب آنکھیں چندھیا جائیں. وَخَسَفَ الْقَمَرُ اور چاند گہنا جائے. وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ اور سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں. يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ اس دن انسان کہے گا کہ اب کہاں بھاگ جاؤں. كَلَّا لَا وَزَرُ بے شک کہیں پناہ نہیں. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُ اس روز پروردگار ہی کے پاس ٹھکانہ ہے. يُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرُ اس دن انسان کو جو عمل اس نے آگے بھیجے اور جو پیچھے چھوڑے ہوں گے سب بتا دیے جائیں گے. بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرًا بلکہ انسان آپ اپنا گواہ ہے. وَلَوْ أَلْقَى مَعَاذِيرًا اگرچہ عذر و معذرت کرتا رہے.